أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب البلاد إلى الله مساجدها. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم اور آپ جانتے ہیں کہ مسجد اللہ رب العالمین کا گھر ہے. اللہ کی عبادت کے لیے تعمیر کی جانے والی وہ پہلی عمارت ہے جو روئے زمین کے تمام علاقوں میں جو ہیں اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے. مسجد میں جانا، اللہ کی عبادت کرنا، اللہ کو یاد کرنا، قرآن کی تلاوت، وہاں بیٹھ کر اللہ رب العالمین کا ذکر، اس کی تسبیح و تحلیل، تکبیر بیان کرنا، آخرت کی فکر کرنا اور قرآن مجید کی تلاوت، اسے سیکھنا، سمجھنا، عمل کرنا، نماز قائم کرنا اور اس طرح کے بہت سارے جو ہیں مقاصد جس کو پیش نظر رکھ کر مسلمان جو ہے مسجد کی تعمیر کرتے ہیں، اور اسی بات کا ہمیں حکم دیا گیا. اور مساجد امن و سلامتی کی جگہیں ہوتی ہیں. مسلمان ان جگہوں کو جو ہے اللہ کا گھر سمجھتے ہیں، اس لیے وہاں وہ گندگی نہیں پھیلاتے، لڑائی جھگڑا نہیں کرتے، گالی گلوچ اور شراب پینا اور دیگر جو محرمات ہیں اس کا ارتکاب نہیں کرتے، اور کھیل و تماشا یا دیگر جو بھی منع کردہ چیزیں ہیں مسلمان جو ہیں وہاں انجام نہیں دیتے. 6 دسمبر 1992 میں جو ہے شر پسند فرقہ پرستوں نے کئی صدیوں سے جو ہے پرانی بابری مسجد کو جو ہے شہید کر دیا، جس کے نتیجے میں پورے ملک میں جو ہے بھیانک فسادات پھوٹ پڑے تھے اور ہر سال ہوتے ہیں، ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے. اصل نقصان جو ہے مسلمانوں کا ہی ہوا تھا اور ہو رہا ہے. یقیناً یہ شہادت حرام کو معلوم ہے کہ ملک کی پیشانی پر جو ہے ایک بدنما داغ ہے، اور اس کے نتیجے میں ملک میں رونما ہونے والے بدترین فرقہ وارانہ فسادات یہ دوسرا بڑا جو ہے دھبا ہے. ہمارا جو ذاتی نظریہ یا رائے ہیں وہ یہ ہیں کہ احتجاج کا حق بھی ہم سے نہ چھینا جائے. آج ملک کے جو حالات ہیں کسی سے مخفی نہیں ہیں کسی عقل مند سے. ہر سال جو ہے بابری مسجد کی شہادت والے دن ملک کے بہت سارے حصوں میں جو ہے احتجاجات اور مظاہرے ہوتے ہیں. عموماً مسلمان بہت ہی سمجھداری کا مظاہرہ جو ہے کرتے ہیں اور نہایت ہی پرامن طریقے سے اپنے جمہوری حقوق کا استعمال کرتے ہیں. اور آج بھی مسئلہ جو ہے جو حکومت چل رہی ہے اور جو فرقہ پرست طاقتیں ہیں وہ پوری کوشش کر رہی ہیں کہ مسلمان سے جو ہے یہ جگہ چھین لی جائے اور وہاں جو ہے مندر تعمیر کی جائے. مکمل تقریباً ایک صدی سے جو ہے بابری مسجد ہندوستان میں مذہب اور نفرت کی سیاست کا جو ہے محور بنی ہوئی ہے. حالانکہ یہ مسجد ڈھائی جا چکی ہے مگر اس کے ملبے پر نفرت کی سیاست جو ہے اب بھی جاری ہے. اور آزاد ہندوستان کی تاریخ میں ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان کسی اور مسئلے نے شاید اتنا جو ہے ایسی خلیج حائل نہ کی اور نہ ہی ایسا اختلاف پیدا کیا جیسا کہ بابری مسجد اور نام نہاد رام مندر کے تنازع نے جو ہے کیا ہے. یقیناً یہ تنازع، یہ اختلاف، حالانکہ یہ سری جھوٹ اور دھوکہ ہے کہ وہاں کبھی کوئی مندر نہیں تھا، بہت پرانا ہے جس پر آج تک سیاست ہو رہی ہے. اور اللہ جانے پتہ نہیں کب تک یہ سیاسی لیڈران، اللہ عالم بالثواب، کب تک جو ہے سیاست کی آڑ میں جو ہے اپنی بہت ساری جو ہیں اپنے مقاصد اور اپنے اہداف اور بہت سارے ان کی جو پلاننگ ہے وہ کب تک انجام دیتے رہیں گے. اور جیسا کہ بعض علماء نے یہ لکھا ہے کہ کب تک سیاسی نان بائی کی طرح جو ہے اس پر اپنی روٹیاں سینکتے رہیں گے. عدالت عالیہ کی بات جو ہے 100% صحیح ہیں، لیکن کیا ہم عدالت عالیہ سے یہ کہنے کی جسارت کر سکتے ہیں کہ ہمیں حق حاصل ہے ہندوستانی ہونے کا؟
قبل اس کے کہ ہم مسلمان، ہم ہندوستانی ہیں، یہ کہنے کی جسارت کیا ہم کر سکتے ہیں کہ بعض مقدمات کا اتنی طویل مدت تک جو ہے فیصلہ نہ کرنے پر انہیں غور کرنا چاہیے، خصوصاً ملک جو ہے ہمارے ہندوستان، ملک ہندوستان کی جو ہے اقلیتوں کے معاملات میں، تو عدالتوں کو ان کی راحت کے لیے جو ہے خصوصی احکامات صادر کرنے چاہیے تاکہ یہ نہ ہو کہ ہم پر ظلم ہو، زیادتی ہو اور ہم آہ بھی نہ کر سکیں، اور اقلیتیں جو ہیں یہ سوچنے پر مجبور ہو جائیں کہ کیا ہم سے احتجاج کا حق بھی جو ہے چھین لیا جائے گا، کیا ہمیں اتنا بھی حق حاصل نہیں ہے کہ احتجاج کریں. اور ایک اہم مسئلہ جو بابری مسجد کے تعلق سے ہیں کہ مسجد بھی وہیں رہے اور مندر بھی وہیں رہے، کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ مسجد بھی بنے اور مندر بھی بنے؟ یا جیسا کہ بعض لوگ، یہ بعض نام نہاد مسلمان بھی ہیں جو ان کا پورا ساتھ دے رہے ہیں، اور فرقہ پرست طاقتوں کا ساتھ دے کر یہ بھی بعض لوگوں نے کہا کہ وہاں جو ہے مندر بنا لی جائے، اس میں کیا حرج کی بات؟ نعوذ باللہ من ذلک. دیکھیں، مسلمان ہی مطالبہ کرتے ہیں اور اسلام ہمیں یہ حکم دیتا ہے کہ مسجد وہیں تعمیر ہو جہاں ایک مرتبہ جو ہے مسجد بن گئی اور قیامت تک وہ جگہ مسجد کے لیے وقف ہو جاتی. اور ہندو دھرم کے پیشوا اگر ہماری بات ٹھنڈے جو ہے دماغ سے، تھوڑی سنجیدگی سے اگر سن لے، تو ہم بتائیں کہ ہمارے دین نے جو ہے غصب کی ہوئی جگہ، جو غصب کی جاتی ہے ناحق، اس پر قبضہ کر کے انسان جو ہے اپنا قبضہ جماتا ہے، تو وہاں مسجد تعمیر کرنے سے منع کر دیا گیا. اور اسی طرح جہاں پہلے سے مسجد بن چکی ہیں وہاں جو ہے کسی اور چیز کی تعمیر جائز نہیں، الا ہے کہ انسان مجبور ہو جائے یا اس جگہ کو جو ہے مسجد کو جگہ بڑی نہ ہونے کی وجہ سے اس کو دوسری جگہ منتقل کیا جا سکتا ہے، اس کی گنجائش ہے. لیکن یہ ہو نہیں سکتا کہ ان کے جو بھگوان رام کے نام سے جو ہے وہ لوگ رام مندر کے خواہش مند ہیں. اگر غور کیا جائے یا حقیقت تاریخ کا مطالعہ بھی کریں تو یہی پتہ چلتا ہے کہ رام کی جائے پیدائش پر جو ہے مسجد تعمیر ہوئی ہے، ایسی بات نہیں. نیز یہ بھی کہ جب مسلمان عملاً جو ہے پورے علاقے کے حاکم تھے، ہندوستانوں جو ہزار سال تک حکومت مسلمانوں نے کی ہیں، تو کیا کوئی اور جگہ ان کو نہیں ملی تھی کہ وہ جو ہے وہاں مسجد بناتے؟ مسجد بنانے کے لیے بہت سارے مقامات تھے، حکومتیں ہمارے مسلمان حکمرانوں جو ہے کئی سال تک حکومت کی ہیں، تو کہیں بھی مسجد بنا سکتے تھے. وہاں مسجد بننے کا مطلب یہ ہے کہ پہلے سے مسجد وہیں پر تھی، اور اگر مسلمانوں نے ناجائز قبضہ کیا تھا تو ہندوستان آزاد ہونے کے بعد بھی دیکھیے ہندوؤں کی حکومت یہاں رہی ہے اور آج بھی انہی کی حکومت، تو کیا وہ لوگ یہ ثابت نہیں کر سکتے کہ وہیں پر جو ہے پہلے سے مندر ہے اور مندر بنانا ان کے لیے کیا مشکل؟ بلکہ نعوذ باللہ من ذلک کچھ علاقوں میں ایسی کاروائی ان فرقہ پرست طاقتوں نے، اور اسی طرح بعض ہمارے نہ خود نام نہاد، ہمارے جو ہے خود نام نہاد نام مسلمان، جو نام ان کا مسلمان کا ہے لیکن کام کیسے کر رہے ہیں. ابھی دیکھیے آندھرا پردیش میں دو مسجدیں جو ہے گرائی گئیں، ابھی چند مہینوں پہلے ایک مسجد گرائی گئی اور خب تقریباً 5-6 سال پہلے جو ہے ایک مسجد گرائی گئی تھی. یہ سب کیا پیغام ہم اہل وطن کو ہم دے رہے ہیں؟ خود مسلمان ہو کر، مسلمان ہو کر جو ہے اللہ کے گھر کو جو ہے توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو مسلمانوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ صرف نعروں سے جو ہے مسجد نہیں بننے والی، اس کے لیے صحیح اقدام اور صحیح جو ہے منصوبہ بندی اور مثبت قدم اٹھانے کی ضرورت ہے. ایسے اسباب اختیار کریں کہ معاملے کو جو ہے ہم آسانی کے ساتھ سلجھا سکتے ہیں اور نمٹا سکتے ہیں. پورا ہمیں جو ہے اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ مسجد جو ہے اللہ کی عبادت کا گھر، اللہ جو ہے اپنی مساجد کی حفاظت اللہ تعالیٰ کرے گا، ہمیں یقین ہونا چاہیے. اور اس کے لیے اگر آج تمام مسلمانوں میں جو فرقے ہیں، جو جماعتیں ہیں، اگر صحیح معنوں میں ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو جائیں تو ممکن ہے اور بہت آسان ہے معاملہ، اس مسئلے کو حل کرنے کا معاملہ بالکل آسان ہے، لیکن ایسا نہیں ہو رہا. آج بھی جو مسجدیں ہر علاقے میں، ہر شہر میں، جہاں جہاں مسلمانوں نے بنائی ہیں، دیکھیں مسلکی اختلافات، کتنے مسلکی اختلافات. ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو مسجد میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دیتا. بعض مسجدوں کے بارے ہم نے یہ بھی سنا نعوذ باللہ کہ اگر کوئی صحیح عقیدہ رکھنے والا بھی نماز پڑھتا ہے جا کر ایک مسلمان، تو مسجدیں دھوئی گئیں، نعوذ باللہ من ذلک. مساجد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کیا گیا. کچھ مسائل ایسے ہیں جس میں لوگوں نے اختلاف کیا، حالانکہ اختلاف نہیں ہونا چاہیے، واضح احادیث ہمارے سامنے واضح ہیں. مسئلے کی تعصب میں آ کر لوگوں نے جو ہے احادیث کا عملاً انکار کیا،
ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور کتنی ایسی مسجدیں ہیں، ذرا غور کریں مسلمان، کتنی ایسی مسجدیں ان کی صحیح نگرانی نہیں ہو پا رہی. مسجدوں کو جو ہے اپنی سیاسی جو ہے مرکز بنایا گیا ہے. دنیا کے کاروبار کی باتیں جو ہیں مسجدوں میں ہوتی ہیں. مسجدوں کے جو بانین ہیں، مسجدوں کے جب بھی آج نگران ہیں، مسجدوں کے ساتھ ان کا کیا تعلق ہے؟ مسجد کے نگران ہیں لیکن نمازوں میں حاضر نہیں ہوتے، نماز ہی نہیں پڑھتے. بعض لوگوں کے بارے میں اتنی شکایتیں، نماز ہی نہیں پڑھتے. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. اللہ، یہ مسجدیں اللہ کا گھر ہیں، اللہ سے ڈرنا چاہیے، اللہ سے ڈرنا چاہیے. جب اللہ کے لیے اللہ کی مسجدیں ہیں تو حکم بھی اللہ کا ہونا چاہیے، حکم بھی جو ہے اللہ کا چلنا چاہیے. میں اپنی بات کروں، فلاں ایک کہتا ہے، سیکرٹری ایک کہتا ہے، فلاں کہتا ہے، حکومت کر رہے ہیں، علماء پر حکومت، مؤذنین پر، اماموں پر جو ہے حکومت کی جا رہی. ایک کے پیچھے دس دس ہوتے ہیں بولنے کے لیے. عنوان خطبہ وہی دیا جائے جو ان کی مرضی کے خلاف نہ ہوں، جو وہ چاہتے ہیں. سودی کاروبار کرتے ہیں، اگر سود پر بولا جائے تو منع کرتے ہیں، بلکہ اماموں کو نکالا گیا. اور ان کی تنخواہ کے تعلق سے بھی دیکھیں، اماموں کی تنخواہ، مسجد کی صحیح نگرانی آج نہیں ہو پا رہی. اماموں کے جو بنیادی ضروریات ہیں اس کو پورے نہیں کیے جا رہے. کوئی خاص سسٹم نہیں ہے کہ سالانہ جو ہے کچھ تنخواہ بڑھائی جائے، کچھ پرسنٹیج جو ہے بڑھائی جائے. اس سلسلے میں کوئی غور فکر نہیں کرتے. مطالبہ کیا جائے تو یا تو نئے امام کو لانے کی فکر کرتے ہیں، یا جو ہے ٹالتے رہتے ہیں، دن جو ہے ٹالتے رہتے ہیں، جھوٹے وعدے کرتے ہیں. چندے جو ہے لاکھوں میں کیے جاتے ہیں، اور وہ چندہ اٹھا کر جو ہے کچھ بیماروں کے نام پر کہ ہم فلاں بیمار کی مدد کر رہے ہیں، فلاں جو ہے اصلاحی کام کر رہے ہیں، فلاں پروگرام کر رہے ہیں. دنیا ہے، ڈاکٹر ہے، مسلم ڈاکٹر، ان کو لیجئے اور فری میں علاج کروائیے، فری میں دوائیوں کا اہتمام کیجئے. اس کے کمانے والے بہت سارے لوگ ہیں، مالدار ہیں، ان کا ذہن بنائیے. مسجد کم سے کم، اور کتنے ایسے ذمہ دار ہیں. مسجد جو چندہ مسجد کو آتا ہے وہ چندہ جو ہے غیر ضروری، جیسے میں نے اشارہ کیا، غیر ضروری چیزوں میں اسراف کر رہے ہیں. اپنی جیب سے ایک روپیہ نہیں دیتے، بعض ایسے ذمہ دار بنے ہوئے ہیں، اپنی جیب سے ایک روپیہ نہیں دیتے. ایک روپیہ انہوں نے نہیں دیا آج تک. اللہ اکبر. اللہ کے بندے، جمعہ کے چندہ اسی طرح روزانہ جو بھی دیتے ہیں، رمضان میں خاص طور سے یا دیگر جب بھی مطالبہ ہوتا ہے، اللہ کے بہت سارے ایسے بندے ہیں وہ دینے سے بھی آج جو ہے کتراتے ہیں، کیونکہ صحیح اس کا استعمال نہیں ہو رہا ہے. وہ پیسہ کہاں جاتا ہے پتہ نہیں. اماموں کی تنخواہ وہی ہیں، ان کی ذمہ داریاں بڑھتی جا رہی ہیں. بچوں کی تربیت، ان کی تعلیم کے سلسلے میں کافی فکر مند ہیں. اور مسجد کا جو صحیح کردار ہونا چاہیے آج کہاں ہے؟ شاید ہو سکتا ہے کہ بابری مسجد کا مسئلہ ہی نہیں، بلکہ جتنے مساجد آج ہیں اس کا جو ہے صحیح کردار آج معاشرے میں، سوسائٹی میں نہیں. ہو سکتا ہے اللہ کی طرف سے عذاب بھی ہوں، اللہ کی طرف سے ہم پر، ہماری بعض لوگوں کی آزمائش ہے، اور بعض لوگوں کے لیے اللہ کا عذاب ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے انڈر میں جو ہیں یہ دے کر معاملے کو اللہ تعالیٰ ہمیں عذاب دے رہا ہے. افسوس کی بات کہ مسلمان ہو کر جو ہیں اتنی تعداد میں ہو کر ایک مسجد کا مسئلہ حل نہیں کر پا رہے ہیں. افسوس کی بات. دشمن تو دشمن ہیں، وہ تو دشمنی نکال رہا، لیکن اللہ کی زمین میں کس کو ہمت ہے کہ اللہ رب العالمین کی زمین مساجد پر جو ہے قبضہ کریں. یاد کیجئے اس واقعے کو، کعبۃ اللہ کو اٹھانے کے لیے ابرہہ جب یمن سے آیا تھا، اس وقت عبد المطلب، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا نے کیا جملے کہے تھے؟ وہ یقین آج ہمیں نہیں ہے، اللہ پر صحیح بھروسہ بھی نہیں ہے، ورنہ اللہ کی مدد کب کی آئی ہوتی. ضرور اللہ تعالیٰ اپنی، دیکھیں ہمت ہے ان لوگوں میں، ہمت ہے کہ اللہ رب العالمین سے جو ہے جنگ کرنے کی اگر ہمت ہے ان لوگوں میں، اللہ سے ٹکرانے کی واقعی ہمت نہیں ہے ان لوگوں میں. اگر یہ ہمت کرتے ہیں تو ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ہم اپنی اصلاح کریں، اللہ پر صحیح بھروسہ کریں، جو اسباب وسائل اللہ نے دیے ہیں اس کا استعمال کر کے کوئی بھی مسجد، چاہے بابری مسجد نہیں، ہر مسجد کی حفاظت کی ہم، اس کی نگرانی کی جو ہے ذمہ داری لیتے ہوئے آگے بڑھیں. جس کو بھی اللہ نے جو طاقت دی ہے، مالی طاقت جس کو اللہ نے دی ہے، خرچ کریں. اور جس کو علمی صلاحیتیں، نعمتیں اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہیں، اپنے علم سے جو ہے مسجد کا جو صحیح کردار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، صحابہ کے دور میں تھا، آج وہ کردار جو ہے مفقود ہمیں نظر آتا ہے، بالکل ختم ہو چکا ہے، تو ضرورت اس بات کی ہے. ہم اور آپ کے لیے، قبل اس کے کہ ہم کوئی بھی معاملے کو کے بارے میں سوچیں، کچھ بات کریں، میں یہ نہیں کہتا کہ وہاں مندر بنے، وہاں مسجد نہ بنے، بلکہ جس کا جو حق ہے اس کو صحیح حق دلائے جائیں. ہم حکومت عالیہ سے جو ہے التماس بھی کرتے ہیں کہ وہ صحیح غور کریں، صحیح فکر کریں، اور صحیح جو جس کے حق میں فیصلہ ہونا چاہیے
میں سمجھتا ہوں کہ ان کو معلوم ہیں. انشاءاللہ اللہ سے دعا کرتے ہیں. اللہ رب العالمین کی مسجد ہیں, اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کی حفاظت فرمائے گا اور آگے جو ہے مسلمانوں کو ان کی کھوئی ہوئی شان و شوکت اللہ لوٹائے گا. لیکن ضرورت اس بات کی ہم اپنا حساب محاسبہ کریں, اپنا محاسبہ کریں, اصلاح کریں, اپنے ایمان کا جائزہ لیں. نمازوں سے آج ہمارا تعلق نہیں, مسجدوں بنا رہے ہیں ہم لوگ لیکن نمازی کہاں ہیں؟ نمازیوں سے مسجدیں بالکل خالی ہیں. تو سرپرستوں کو اور اسی طرح مسلمانوں کی جو بھی نگران ہیں, حکمران ہیں, مسئولین ہیں, ان تمام کو مل کر بیٹھنے کی ضرورت ہے اور ایک اللہ کے لیے مل کر بیٹھنے کی ضرورت ہے. اور جو بھی مسلمانوں کے مسائل ہیں, تعلیمی مسئلہ ہو, سماجی مسائل ہوں, دیگر جو بھی مسائل ہوں, ان مسائل میں سوچنے کی آج ضرورت ہے. آج ہم نے اتنا اختلاف کر لیا ہے کہ ہم خود سبب بن رہے ہیں اللہ کی مسجد بند ہونے کہ اللہ رب العالمین کی مساجد جو ہیں بند کروانے, ان کو توڑوانے کے سلسلے میں بعض مسلمان سبب بن رہے ہیں. تو آج اپنا جائزہ لینے کی ضرورت ہے. اور مساجد میں اللہ کی عبادت ہونی چاہیے. توحید کے نام پر شرک کی دعوت دے رہے ہیں, سنت کے نام پر بدعات و خرافات کی دعوت, اس کی نشو اشاعت, نعوذ باللہ من ذلک. مساجد اس مقصد سے نہیں بنائی جاتی, حلال مال سے مسجدیں بننی چاہیے. تو یہ تمام اہم باتیں ہیں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اور ہم تمام مسلمانوں کی جو بھی نگران ہیں, مسئولین ہیں, اللہ ان کو صحیح سمجھ اور توفیق عطا فرمائیں اور اللہ تعالیٰ بابری مسجد کی حفاظت فرمائیں. جو صحیح معاملہ ہے اللہ اس کو سامنے لائے اور حکومت عالیہ کو جو اس بات کی توفیق دیں کہ وہ صحیح فیصلہ کریں, صحیح لوگوں کے حق میں فیصلہ کریں. ہم اللہ سے امید کرتے ہیں, اللہ سے ان سے کوئی امید ہمیں نہیں ہے, پھر بھی امید ہم ظاہر کرتے ہیں کیونکہ حق حق ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور آپ سے صرف یہ التماس ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وقتی طور سے آپ کو حکومت دی ہے تو آپ صحیح فیصلہ کریں, ورنہ اللہ تعالیٰ جو ہے انتقام خود لے گا, اللہ خود انتقام لے گا. مسلمانوں کو کچھ کاروائی کرنے کی ضرورت نہیں, اللہ کی مسجد ہیں. جس طرح ابراہا کو اللہ نے عبرت بنا دیا تھا, ہو سکتا اللہ تعالیٰ آپ کو بھی عبرت بنائے, خاص طور سے ان فرقہ فرست طاقتوں کو اور ان افراد کو جو اللہ کے خلاف, یہ مسلمانوں کے خلاف کارروائی نہیں کریں. یاد رکھیں مسلمان, صحیح مسلمان آج بہت کم ہیں. آج آپ کارروائی کر رہے ہیں اللہ کے تعلق سے, اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کافی انشاءاللہ. حسبنا اللہ ونعم الوکیل, نعم المولا ونعم النصیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.